پیغام دیا تھا ایسا سخی ایسا بادشاہ
کہ جو بے دست ہو کے بھی سب کی جھولیاں بھرتا ہے، جس کے ہاتھ نہیں مگر کائنات کو عطا کرتا ہے۔ آج اس سخی بادشاہ کی ولادت ہے جو پیاسا ہی دریا سے پلٹ آیا، مگر آج اس کے نام پہ کائنات میں خوشی منائی جا رہی ہے۔ کربلا مولا میں لاکھوں کا مجمع روضہ حسین پر، روضہ عباس پر سلامی دینے آیا ہے۔ ہر دل کی یہی صدا ہے، لبیک یا حسین، لبیک یا عباس۔ اس عظیم عید کے موقع پر ہم تمام عالم اسلام کو ولادت حسین ابن علی، ولادت باب الحوائج، چوتھے امام کی ولادت کی مبارکباد، بالخصوص خدمت محمد و آل محمد اور خدمت امام زمانہ میں پیش کرتے ہیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد۔